وہ مقام زہرا کرم کا مخزن سخا کا مرکز عطا سراپا جناب زہرا نبی کی سیرت نبی کی صورت نبی کا نقشہ جناب زہرا کون زہرا کون زہرا کہ وہم و خیال و فکر سے بالا ہے فاطمہ رہتی علی کے گھر میں ہے اعلیٰ ہے فاطمہ دختر کشی کے دیش میں بیٹی کا احترام تم نے تو اس رواج کو ڈالا ہے فاطمہ کون زہرا کون زہرا کہ چلو سلام کریں اس کے آستانے کو حسین پال کے جس نے دیا زمانے کو کون زہرا کون زہرا اللہ اکبر قیامت کا عالم ہوگا سواری ماں آمنہ کی آئے گی آواز نہیں آئے گی سواری ماں عفا کی آئے گی آواز نہیں آئے گی سواری ماں ہاجرہ کی آئے گی آواز نہیں آئے گی سواری ماں مریم کی آئے گی آواز نہیں آئے گی لیکن ایک ندا دینے والا ندا دے گا اے اہل محشر اپنی نگاہوں کو نیچا کر لو اس لیے کہ ملکہ دو جہاں مخدوم دو جہاں کہ جس کے در سے دنیا کا نظام چل رہا ہے وہ محمد کی بیٹی فاطمہ وہ علی کے گھر کی شہزادی فاطمہ اب تشریف لا رہی ہے دیکھنے والے دیکھیں گے کہ تمام محشر والوں کی نگاہ نیچی ہو جائے گی میری ماں فاطمہ کی سواری اس شان سے جائے گی اور شان کیا ہوگی ہم خواجہ غریب نواز کے در پہ بیٹھے ہیں ماں فاطمہ کی بات کر رہا ہوں شان کیا ہوگی شان یہ ہوگی کہ اللہ اللہ جنتی حوروں کو یہ کیا ہو گیا سب نے چہرے ڈھک لیے بی فاطمہ کو دیکھ کر ماں فاطمہ کی شان بیان کر رہا ہوں اللہ اللہ خواجہ اعظم کی ماں کی شان کیا ہے کہ حجاب عصمت سے اذن لے کر میں شان بنت رسول لکھوں قلم کے اوپر نقاب دے کر ادب سے لفظ بطول لکھوں میں بات کر رہا ہوں ماں فاطمہ زہرا کی ماں فاطمہ زہرا کی بات کر رہا ہوں اے لوگو اگر چاہتے ہو کہ خواجہ کے دامن سے وابستہ ہو جاؤ تو ماں فاطمہ زہرا کے دامن کو پکڑ لو ماں فاطمہ زہرا کون زہرا اللہ اللہ کوئی آسان نہیں مثل خدیجہ ہونا شرط ہے اس کے لیے مادر زہرا ہونا تیری بیٹی نے یہ دنیا میں کیا ہے ثابت یا رسول اللہ تیری بیٹی نے یہ دنیا میں کیا ہے ثابت نسل چلنے کو ضروری نہیں بیٹا ہونا کون زہرا کہ جس کے در سے دنیا کا نظام چل رہا ہے کون زہرا جسے ملکہ دو جہاں کہا جائے کون زہرا جسے جنتی عورتوں کی سردار کہا جائے کون زہرا کہ جس کا احسان اسلام پر اگر آج مسجدوں میں اذان ہو رہی ہے اے ماں فاطمہ تیری چادر تطہیر کا صدقہ ہے آج ہم نمازیں پڑھ رہے ہیں اے ماں فاطمہ تیری چادر تطہیر کا صدقہ ہے آج ہم روزے رکھ رہے ہیں اے ماں فاطمہ تیری چادر تطہیر کا صدقہ ہے آج ہمیں کھانا مل رہا ہے اے ماں فاطمہ تیری چادر تطہیر کا صدقہ ہے فاطمہ اللہ اکبر فاطمہ جسے جنتی عورتوں کا سردار کہا جائے کون فاطمہ اگر چاہتے ہو کامیابی تمہیں بھائی اگر چاہتے ہو کامرانی کی منزل پہ پہنچو ماں فاطمہ کے دامن سے وابستہ ہو جاؤ آج ایک استغاثہ کرتے ہیں آؤ آج ایک دعا کرتے ہیں روحانیت کا عالم ہے یا اللہ جب تک زندہ رکھ ماں فاطمہ زہرا کے دامن سے وابستہ رکھ اور موت بھی آئے تو ماں فاطمہ زہرا کے دامن سے لگے جام وہ بیٹا فاطمہ کا ہے آیا کربلا میں کام وہ بیٹا فاطمہ کا ہے جو ہے بغداد میں سویا وہ بیٹا فاطمہ کا ہے ارے تمہیں معلوم ہے کیا اے ہندوستان والو جو لایا ہند میں اسلام وہ بیٹا فاطمہ کا ہے تو پانچ ہے مقصود کائنات خیر النساء حسین و حسن مصطفیٰ علی کیا بات رضا اس چمنستان کرم
زہرا کا مقام کیا ہے کہ میرا خدا جسے اوج کمال دیتا ہے اسے بتول کی چوکھٹ پہ ڈال دیتا ہے میرا خدا جسے اوج کمال دیتا ہے اسے بتول کی چوکھٹ پہ ڈال دیتا ہے اور پرکھنا ہے کسی کو تو یا علی کہہ دو کہ وہ عمل ہے جو شجرے کھنگال دیتا ہے زمانے بن میں بڑی گھر کی شان بیٹی سے ارے چمک رہا ہے یہ دل کا جہان بیٹی سے ضروری یہ نہیں کہ بیٹا ہی نام روشن کرے میرے نبی کا چلا خاندان بیٹی سے نسل کریموں کی لجبال گھرانا تو بادشاہ بردے پیالا نور کا یا رسول اللہ تیری نسل پاک میں بچہ بچہ نور کا تو ہے عین نور تیرا سکرا نور کا نور بنتے نور کی بیٹی نور بنتے نور زوجے نور ام نور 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 مطلق کی کنیز اللہ رے لگنا نور کا آو در زہرا پر پھیلائے ہوئے دامن ہے نسل کریموں کی لجپال گرانا ہے اللہ کی دیوی وفا کی آیت حجاب کی سلسبیل زہرا کہیں ہے معصومیت کا ساحل کہیں ہے شرافت کی جھیل زہرا ارے جہان موجود میں بنی ہے وجود حق کی دلیل زہرا زمانے بھر کی عدالتوں میں نساء کی پہلی وکیل زہرا ارے بطول زہرا بشر سے ہٹ کر پیغمبروں کے سلام بھی ہے کہ جس کی آنچل میں پلنے والے حسین جیسے امام ہے کہ زہرا کہو رہا ہے کہ زہرا تیری جاگیر ہے جنت بھی فدک بھی زہرا تیری جاگیر ہے جنت بھی فدک بھی یہ جبل یہ اشعار یہ پانی بھی فلک بھی شوہر کی طرف سے ہے غلامی میں ملک بھی بی بی تیرے حق کے مہر میں شامل ہے نمک بھی بس تیری زمینوں پہ بسی جاتی ہے دنیا بس تیری زمینوں پہ بسی جاتی ہے دنیا صدیوں سے اے زہرا صدیوں سے فقط تیرا نمک کھاتی ہے دنیا